رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو کلمے زبان پر ہلکے ہیں، میزان میں بھاری ہیں، اللہ کے نزدیک محبوب ہیں۔ حضور نے فرمایا دو کلمے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو کلمے، یہ کلمہ اور یہ ایسا کلمہ ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، جو بندہ تین دفعہ صبح پڑھ لے اور تین دفعہ شام کو پڑھ لے، اس کو آنکھوں کی کوئی بیماری نہیں ہو سکتی، اس کو فالج کی کوئی بیماری نہیں ہو سکتی، اس کو دماغ کی کوئی بیماری نہیں ہو سکتی، اور اس کو یہ ڈرمٹالوجی، یہ اسکن کی کوئی بیماری نہیں ہو سکتی۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، جس بندہ تین دفعہ یہ پڑھ لے، دماغ کی کوئی بیماری، برین ہیمریج، کوئی بلڈ پریشر شوٹ کر گیا، دماغ کی نس پھٹ گئی، نو، ممکن ہی نہیں، پاگل ہو جائے، جنونی ہو جائے دماغ کی، پھر دماغ کی، اب دماغ کی سے میں تو تین چار بیماریاں بتا رہا ہوں نا، دماغ کے اندر پتہ نہیں آگے کوئی ایک ہزار بیماریاں ہوں گی۔ آنکھوں کی صرف بینائی کی بیماری نہیں ہے، آنکھوں کی ہزاروں بیماری ہیں، ہر بیماری کا علیحدہ علیحدہ اسپیشلسٹ بیٹھا ہوا ہے، اس کو فالج کی کوئی بیماری نہیں ہوگی، اور اس کو اسکن کی کوئی بیماری نہیں ہوگی۔ جو بندہ تین دفعہ یہ پڑھ لے، کیا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بڑا زبردست مجرم عمل ہے۔